قوموں کی تاریخ میں بہت سے ایسے مراحل آتے ہیں جہاں ذاتی مفاد کی بجائے یکجا ہو کر ملک و قوم کے لیے لازوال قربانیاں پیش کی جاتی ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں 6 ستمبر کا دن بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اس دن کو یوم دفاع پاکستان کے طور پر منانے کے ساتھ ساتھ تعلیمی نصاب کا بھی حصہ بنایا گیا ہے۔ پاکستان کے تعلیمی نصاب میں جہاں پاکستان کے لیے دی جانے والی قربانیوں کا ذکر ہے، وہیں 6 ستمبر کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے 5ویں جماعت سے ہی یوم دفاع کو نصاب میں شامل کیا گیا ہے۔ خواب بچا کے بس اتنا کہہ دے رہے ہیں، پاکستان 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 پاکستان۔ 6 ستمبر کے حوالے سے اسکولوں کالجوں میں خصوصی تقریبات کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس میں طلبہ و طالبات بڑے جوش و جذبے کے ساتھ شرکت کر کے اس عزم کا اظہار کرتے ہیں کہ مادر وطن کی حرمت و تقدس پر کبھی آنچ نہ آنے دیں گے اور اس کے دفاع کی خاطر جان نچھاور کرنے سے بھی دریغ نہ کریں گے۔ طلبہ و طالبات کو اپنی تاریخ سے روشناس کروانے کے لیے پاکستان کے روشن اور لازوال باپ کو 5ویں جماعت سے اعلیٰ سطح کی تعلیم تک شامل کیا گیا ہے۔ 6 ستمبر کا دن پاکستان کا یوم دفاع ہونے کے ساتھ جرات اور بہادری کی وہ داستان ہے جو رہتی دنیا تک درخشاں رہے گی۔